बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। एक लंबे अरसे के बाद हम अपने इस वीडियो की सीरीज़ को दोबारा लेके चलेंगे। आज हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि हम लोग इस्लाम से दूर क्यों होते जा रहे हैं। हम कुछ टर्मिनोलॉजीज़ डिस्कस करेंगे जिसको हम कहते हैं कि कुछ लोग प्रो इस्लाम वर्ड यूज़ करते हैं, कुछ एंटी इस्लाम वर्ड यूज़ करते हैं, कुछ इस्लामोफोबिक वर्ड की इस्लामोफोबिया जो होता है उसकी एक नई टर्मिनोलॉजी जो है उसको यूज़ करते हैं, कुछ इस्लामोफिलिक वर्ड यूज़ करते होते हैं। तो इन सब चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे कि ये होती क्या हैं और इनका रोल क्या है असल में। जब हमारी सोसाइटी आज हम जो लेके चल रहे हैं इनमें इनका बेसिक रोल क्या है। टर्मिनोलॉजीज़ को अगर हम देखें तो फोबिक और फिलिक जो होते हैं ना, ये फिलिक मीन लव, किसी चीज़ से आपको अट्रैक्शन होती है, लव होता है तो उसको फिलिक का वर्ड हम यूज़ करते हैं। तो इस्लामोफोबिक या इस्लामोफिलिक या इस्लामोफिलिया या इस्लामोफोबिया जो होता है, जो वर्ड यूज़ होता है, इस्लामोफोबिया जो होता है फोबिक मर्द होता है नफ़रत, दूरी, उससे डर, खौफ, और फिलिक होता है मोहब्बत, कुर्बत। इस्लामोफिलिक का मतलब ये है कि इस्लाम से मोहब्बत, इस्लाम की कुर्बत, इस्लाम के नज़दीक। इस्लामोफोबिक इस्लाम से दूरी, इस्लाम से नफ़रत, इस्लाम के बारे में जो गलत राय लोगों की होती है। इसी तरह दो और टर्मिनोलॉजीज़ है प्रो इस्लाम, कि वो लोग जो बहुत ज़्यादा इस्लाम को मानते हैं, हर चीज़ में वो इस्लाम को ले आते हैं, हर चीज़ में मतलब फतवा देना शुरू कर देते हैं। किसी भी शख्स को देखा उस पर फतवा दे दिया, मैं ठीक हूँ वो गलत है, हर चीज़ में वो इस्लाम को अंदर ले आते हैं। और एंटी इस्लाम लोग जो होते हैं, जो प्रो इस्लाम होते हैं, वो भी तहकीक के बगैर किसी पे भी फतवा दे देते हैं। इसी तरह जो एंटी इस्लाम होते हैं वो भी तहकीक नहीं करते और हर चीज़ में इस्लाम, उनको कोई मौका मिलना चाहिए तो वो इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई ना कोई प्रोपेगेंडा करना शुरू कर देते हैं। असल में इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, हमने ख़ुद इनकी वजूहात जो है ना उनको प्रोड्यूस किया है। अगर हम इस चीज़ को देखें एज ए जो यंग जनरेशन हमारी जितनी आ रही है एज सोशल एक्टिविस्ट, मैं अगर इन चीज़ों को देखूं तो मैं इन चीज़ों को बड़ा गौर करता हूं कि हम लोग डिपेंडेंट है टोटली। हम एक मौलवीज़म जो है ना प्रोफेशन बना लिया है। हर छोटे से छोटा जो हमने अपना कोई भी मसला है उसकी तहकीक नहीं करनी, उसको नो डाउट पूछना चाहिए जो अहले इल्म लोग होते हैं, लेकिन चीज़ों की खुद भी तहकीक करनी चाहिए। हमें कोई भी अगर आगे अरबी बताएगा और उसका अपनी मर्ज़ी का तर्जुमा बता देगा तो हम इस अहल नहीं है कि हम उस अरबी का तर्जुमा कर सकें या उसकी तहकीक कर सकें कि ये कहाँ से ली गई थी, किसने ये कही थी। तो इस चीज़ ने हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। अब कुछ प्रो इस्लाम जो लोग हैं या जिसको इस्लामोफिलिक या जो लोग इस इस्लाम के नाम को लेके चलते हैं आगे, उन लोगों ने ना इस्लाम को बहुत एक गलत तरीके से जो है आके उसका इस्लाम का इमेज जो है ना उसको प्रेडिक्ट किया। उन लोगों ने क्या किया, अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर देखा जाए तो अब एक बहुत खूबसूरत चीज़ जो अब आके अब तालिबान, मैंने अफ़गानिस्तान में देखा कि नो डाउट वो प्रो इस्लाम लोग हैं और कुछ उनके अंदर कुछ इस तरह के लोग हैं जो अभी भी जो इस चीज़ के बारे में सोचते हैं कि औरतें जो हैं वो घर में महदूद रहें, वो औरतें जो है आपकी ग़ुलाम हैं, इस तरह की सो कॉल्ड उनकी जहनीत है। लेकिन उन्होंने एक जो चीज़ देखी, मैं कहीं कल परसों एक आर्टिकल पढ़ रहा था कि उन लोगों ने एक औरतों के लिए अलग से एक मॉल बना दिया। एक मर्दों का मॉल है, वहाँ पे मर्द काम कर रहे हैं और मर्द वहाँ पे जाके शॉपिंग करेंगे, वहाँ ख़वातीन नहीं जाएंगी। ख़वातीन के लिए अलग शॉपिंग मॉल बना दिया, वहाँ पे काम वर्कर भी ख़वातीन हैं और वहाँ पे शॉपिंग ख़वातीन जाके करेंगी। तो ये इससे बड़ी जो है इक्वालिटी या बराबरी और क्या हो सकती है कि एक मर्दों का शॉपिंग मॉल है, उसके बराबर एक औरत अपना शॉपिंग मॉल चला रही है और उसमें सिर्फ औरतें जाएंगी। तो इस तरह की जो हम इंटरमीडिएट स्टेज निकालें कि हम कोई हल पेश करें किसी चीज़ का, तो ये एक जो है ना अच्छी चीज़ होगी। तो इन चीज़ों को हमें बड़ा जो समझने की ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ तो एंटी इस्लाम लोग उनको सुन रहे होते हैं, हमारी जो यूथ होती है और वो इस्लाम के बारे में बदगुमानियाँ उनके दिल में आना शुरू हो जाती हैं। तो जब वो उनसे हट के उनके जो मद्दे मुकाबिल आते हैं लोग जिनको हम प्रो इस्लाम कहते हैं, जो आजकल हमारे उलमा हज़रात हैं, मतलब सब तो नहीं लेकिन मोस्टली, तो उन लोगों के पास कोई हल नहीं है। देखिए कोई भी एक
پروسیس ہوتا ہے، کوئی بھی ایک بات کہی جاتی ہے تو اس کو رد جو ہے دلیل کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ آج اگر میں اس چیز کی آپ کو کہوں کہ اگر آپ آج ایک کافر یہ آ کے کہے، اسے پوچھیں کہ آپ کیوں بت کی پوجا کرتے ہیں، وہ کہتا ہے میرا دادا مانتا تھا، میرا پردادا، میری پچھلی نسل اس کو مانتی آ رہی تھی، اور آپ کو تحقیق وہ دلیل ایک دو دے دے گا۔ آپ کو اگر پوچھا جائے کہ خدا کو کیوں مانتی ہیں، آپ کسی ایک مولوی سے پوچھ لیں، گاؤں کے یا کسی ایک عام شہر کے مولوی سے پوچھ لیں، تو لٹرلی وہ آپ کو ایک لوجیکل آنسر نہیں دے سکے گا، وہ آپ کو کافر کہہ کے قتل کر دے گا۔ تو ہم لوگ دیکھیں، یہ چیز جو ہے نا، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام کبھی بھی ظلم کا مذہب نہیں رہا۔ ہم نے اس کو بنا دیا، پچھلے انسیڈنٹس دیکھ لیں پاکستان میں یا دنیا میں بھی دیکھ لیں کہ جتنے بھی اٹیک ہم نے کیے ہیں، ہم اس کو سو کالڈ جہاد کا لیں، جو بھی ہم نے ان کو نام دیا ہے وداؤٹ ریزن، کہ کوئی شخص تھا تحقیق کے بغیر اس کا قتل کر دیا، اس کو ہم نے نام دے دیا کہ یہ اسلام کا بہت بڑا بول بالا کر رہا تھا، اس نے اسلام کے لیے اس نے جہاد کر دیا۔ تو اس چیز کا کیا امیج جاتا ہے؟ ہمارا امیج تو یہی جائے گا۔ پھر وہ ایک شخص تھا، اس نے خود کو مسلمان کہا، تو وہ ریپریزنٹ کس کو کر رہا ہے؟ وہ ایک مسلم پوری نیشن کو ریپریزنٹ کر رہا ہے۔ تو جب پھر اس وجہ سے لوگ پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر وہ آپ کی داڑھی والا بندہ جہاں دیکھیں گے یا دوسرے شخص کو دیکھیں گے تو وہ اس چیز سے ڈریں گے کہ یار یہ شخص جو ہے مسلمان ہے اور یہ کبھی بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے ایک اپنا امیج ان کے ذہن میں یہ کریٹ کر دیا ہے۔ اس چیز کا فائدہ جو ہے وہ اینٹی مسلم یا اینٹی اسلام لوگ جو ہوتے ہیں، اسلاموفوبک جو نیچر کے لوگ ہوتے ہیں، وہ اٹھاتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ انہی چیزوں کو یوز کرتے ہیں، جی فلانی جگہ پہ ایسا ہوا تھا، فلان جگہ پہ ایسا ہوا تھا، اور ہم لوگوں کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی پراپر، ٹھیک ہے؟ وہی میں نے ابھی بتایا، ہمارے پاس خدا کو ماننے کی اس سے بڑی کوئی دلیل نہیں ہے کہ خدا ایک ہے، ہم اس کو مانتے ہیں، ہمیں حکم دے دیا گیا ہے۔ یار اس چیز پہ تحقیق تو کرو، ہم خدا کو کیوں مانتے ہیں؟ اسلام اتنا بڑا مذہب ہے کہ اسلام یہی چیز ہے کہ آپ نے مان لیا، دل سے ایمان تو آپ نے لانا ہے کہ خدا کی ذات ہے، ریزن بھی تو آپ دیں گے کیوں خدا کی ذات ہے۔ کوئی بندہ آپ کو کہتے ہیں ہم بت ہمیں یہ چیز پرووائڈ کرتا ہے، جیسے وہ کہتے ہیں کہ جو ٹنڈولکر تھا وہ کہتا جب بھی میں جاتا تھا اپنے مندر میں جا کے میں کھیلتا تھا تو میں سنچری بناتا تھا، تو اب اس کا ایمان تھا نا، فیتھ اس کا بنا ہوا تھا، آپ اس کو کس طرح ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں؟ تو فیتھ یا ایمان ایک شخص کا ہے، آپ اس سے مد مقابل آ کے دوسرے کو اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے کہیں گے تو اس طرح نہیں ہوتا۔ پراپر دلیل جو ہوتی ہے وہ ڈسکشن میں آتی ہے، وہ صحیح اور غلط سے نکل کے آپ جب اس چیز کو سیکھتے ہیں کہ اس چیز کا کیا مطلب ہے، اس کو سمجھ کس طرح رہا ہوتا ہے، اور اس چیز کو آپ اپنے انداز میں کس طرح سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک بت کو مان رہا ہے ایک شخص کافر، اس کی ساری مرادیں وہ بت پوری کر رہا ہے، تو آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ آپ کا خدا ہے، آپ مسجد میں جاتے ہیں، آپ مانتے ہیں تو آپ کی مرادیں پوری ہوتے ہیں، مراد دونوں کی پوری ہو رہی ہے۔ وہ بت سے مانگ رہا ہے، اس کو چیزیں مل رہی ہیں، آپ خدا سے مانگ رہے ہیں، آپ کو چیزیں مل رہی ہیں، تو آپ اس کی کیا دلیل دیں گے کہ اس بت کو بنانے والا بھی خدا ہے؟ تو یہ جو دلائل ہوتے ہیں نا، یہ ضروری ہیں۔ تو اس پہ ہمیں کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ باقی نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ تو آج کے جو مین یہ تھا کہ ہمیں ایک تو تحقیق کرنی چاہیے، خود جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں ان کو پوسٹ کرنے کے علاوہ ایک دیکھ لیں، ایک کل پرسوں ایک ویڈیو چل رہی تھی، وہ ایک قبر تھی تو اس کے اوپر انہوں نے وہ ایک دروازہ لگایا ہوا تھا، تو اس کو ویلوگ بنا چھوڑے، اتنے نام، اور کچھ لوگوں کے ویلوگ میں دیکھ رہا تھا کہ اسلام میں یہ ہو رہا، پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، اسلام کے نام پہ محفوظ نہیں ہے فلاں، تو وہ ہندوستان کے ایک حیدرآباد کی نکلی، اور وہ بھی انہوں نے ایشو کچھ اور بتایا کہ اس کا مطلب کچھ اور ایشو تھا، اس کا یہ ایشو نہیں تھا جس کی وجہ سے انہوں نے مشہور کیا۔ ہم لوگ بغیر تحقیق کی چیزیں جو ہے نا وہ پھیلانا شروع کر دیتے ہیں، پھر اس کا نقصان ہمیں آ کے یہ لوگ دیتے ہیں جو اس چیز کے اینٹی ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں جو ہے، ہم اس سیریز کو انشاءاللہ آج سے ریگولر لے کے چلیں گے، تو ہمیں سمجھنے کی اس چیز کو ضرورت ہے کہ اسلام جو ہمیں جو چیز ہم سے ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ یہ کر رہا ہے۔ ہم نے جب اسلام کی تبلیغ کرنی ہے، ایک تو ہمارے عمل سے شو ہونی چاہیے، دوسرا ہم تحقیق کریں، ہم دلائل کے ساتھ اس چیز کو جو ہے نا ان لوگ کے ساتھ ڈسکس کریں، ان کو بتائیں، نہ کہ ہم لوگ کسی کو بھی کافر کا قتل کر دیں، تو پھر کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے، کیونکہ آپ نے اس کے سامنے ایک شخص کو ناحق تحقیق کے بغیر قتل کیا ہوا ہے۔ تو کوشش کریں، تحقیق کریں، اس کے بعد قانون اپنا جو ہے اس کو اپنا راستہ بنانے دیں۔ جزاک اللہ۔